حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفر منعه الجمود ولا يبديه العطاء والجود، إذ كل معط منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلاه، وهو المنان بفوائد النعم وعوائد مزيد والقسم، ما اختلف عليه دهر فيختلف من الحال، ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. على أهل بيته الطيبين الطاهرين، لا سيما مولانا ومولى الكونين أبي الحسن والحسين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليهما السلام. روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمهم فداء، ولعن الدائم لأعدائهم إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم صل على أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا ووحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. درود محمد وآل محمد. ہماری گفتگو اصحاب امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے ذیل میں چل رہی تھی، اور اس ذیل میں ہماری گفتگو جو ہم کہنا چاہ رہے ہیں وہ یہ کہ جو کربلا ہے وہ دو حصوں میں تقسیم ہے. ایک طرف سید الشہداء کی شخصیت ہے، اور ایک طرف اصحاب امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام. یہ دو حصوں میں اس کو ہم مطالعہ کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں. کربلا کو دو حصوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس طریقے سے تقسیم ہے کربلا. کل کی گفتگو سے متعلق دو سوالات، کہ ایک سوال یہ کہ امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام امیر المومنین، میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ امیر المومنین تقیے میں تھے اپنی دور حکومت میں، تو سوال یہ ہے کہ امیر المومنین اگر تقیے میں تھے تو اس سے کیا مراد ہے کہ امیر المومنین تقیے میں تھے. دیکھیں، تقیہ، جو تقیے کی تعریف ہے، تقیہ کس کو کہتے ہیں؟ کہ تقیہ جو واجب ہوتا ہے، کبھی کبھار اکثر اوقات تقیہ کرنا واجب ہوتا ہے. تقیہ کا مطلب ہوتا ہے کہ انسان کی جان کو خطرہ ہے، مال کو خطرہ ہے، یا عرض و ناموس کو خطرہ ہے، یا اس کو مزید، اس کو اگر ہم ایکسپینڈ کریں، اس کو مزید اگر ہم توسیہ دیں، تو تقیہ حتیٰ اگر ہمارے کسی کام سے اگر دین کو خطرہ ہے، ہمارے کسی کام سے اگر تشیع کو خطرہ ہے، تشیع خطرے میں آ جائے گی، تشیع کو کوئی نقصان ہو جائے گا، یا اصل اسلام خطرے میں پڑ جائے گا، تو یہ سب تقیہ. تقیہ کا لفظی معنی کیا ہے؟ تقیہ کا لفظی معنی ہے اپنے آپ کو بچانا، کسی بھی چیز کو بچانا، کسی بھی چیز کو کسی شر سے بچانا، اس کو تقیہ کہتے ہیں. خوب، امیر المومنین کے جو شروع کے 25 سال تھے، امیر المومنین دور تقیہ میں تھے. تقیہ تھا امیر المومنین کا 25 سال، جب باقی حکمرانوں کی جو حکومتیں تھیں اس میں امیر المومنین
کسی طرح کوئی ایسا کام نہیں کر سکتے تھے جو اصل دین کی شکل و صورت تھی. جو اصل دین تھا وہ کما حقہ جو بیان ہونا چاہیے تھا وہ بیان نہیں ہو سکتا تھا. اچھا توحید میں کوئی مسئلہ نہیں تھا, رسالت میں کوئی مسئلہ نہیں تھا, باقی خدا, قیامت, جنت, جہنم, ان مسائل میں کوئی پرابلم نہیں تھی. مسائل تقیہ کا مورد کہاں تھا؟ تقیہ کا مورد آئمہ اپنے مقام اور فضیلت اور منزلت کو علل اعلان بیان نہیں کر سکتے تھے. اسی طریقے سے دشمنان آل محمد سے برات کا معاملہ, دشمنان آل محمد سے جو برات کا معاملہ ہے, بعض اوقات ہمارے مومنین یہ توقع کرتے ہیں کہ امیر المومنین نے کھل کر کیوں ان کی مخالفت نہیں کی. الحمدللہ جانتے ہیں تاریخ پڑھنے والے, تاریخ سننے والے, کہ امیر المومنین کو ختمی مرتبت کی وصیت تھی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, کہ اے علی تلوار نہ نکالنا کیونکہ اسلام خطرے میں تھا. خب الحمدللہ میرا سننے والا مجمع ہمارا عقیدہ ہے اور الحمدللہ اس منبر کی برکتیں ہیں کہ یہاں جس طریقے سے ہمیں ایک خوف ہوتا ہے, اپنی جان کا خوف, مال کا خوف, بالخصوص ہم کراچی والے بہت اچھے طریقے سے اس خوف کو چلتے پھرتے روڈوں پہ چلتے ہوئے موبائل نکالتے ہوئے احساس کرتے ہیں. یہ خوف, یہ ڈر رہتا ہے کہ کوئی موبائل سیٹنگ کر جائے گا, کوئی موبائل چھین جائے گا, کوئی والیٹ چھین جائے گا, پیسے لے جائے گا. خب نعوذ باللہ من ذلک, نعوذ باللہ. امام معصوم ان خوف سے, اس ڈر سے بری ہوا کرتے ہیں. امام کو خوف اور ڈر نہیں ہوا کرتا ہے جو ہمیں اور آپ کو خوف ہوتا ہے. اسی لیے امیر المومنین کے دعائے ندوہ میں بھی ظاہر یہ جملہ کہ لومت اللائم, ملامت کرنے والے کی ملامت سے امیر المومنین کو کوئی پرواہ نہیں ہے. دین بیان کرنے میں, شریعت بیان کرنے میں, توحید بیان کرنے میں, دین بیان کرنے میں ملامت کرنے والے ملامت کرے, امیر المومنین کو کوئی خوف نہیں ہے. توجہ کریں, یعنی ملامت سے امیر المومنین کو, کیونکہ دین کی بقا ہے, دین بیان ہونا ضروری ہے. وہ ملامت کرنے والے ملامت کرتے رہے ملامت, وہ تو ہر بات پہ ان کا کام ہے ملامت کرنا. امیر المومنین اس ملامت کی وجہ سے پیچھے نہیں ہٹتے ہیں. اور امیر المومنین جیسا کون ہو سکتا ہے کہ جو جن کے بارے میں ختمی مرتبہ فرمائے کہ علی ممسوس فی ذات اللہ. عجیب جملہ یہ, ہمارے یہاں تو توحید شاید چھو کے گزر گئی نا, ہماری توحید ہم سے چھو کے گزر گئی, شاید وہ بھی, شاید ہمیں توحید نے کچھ ہمیں دیا ہو, کچھ ہم توحید سے موحد ہوئے ہوں, تو شاید یہ کہنا کہ ہم توحید چھو کے ہم سے گزر گئی. ختمی مرتبہ امیر المومنین کے بارے میں فرماتے ہیں علی ابن ابی طالب اللہ کی ذات میں فنا ہے, فنا ہے خدا کی ذات میں. علی کو فکر نہیں ہے, علی کو صرف اللہ کی فکر ہے, اپنے خدا کی فکر ہے. یہ امیر المومنین کیوں ایمان, یہ سب ڈیپینڈ کرتا ہے کس چیز کے اوپر؟ ایمان کے اوپر. ایمان میرا اور آپ کا کیسا ہے, میرا اور آپ کا ایمان کی کیا صورت حال ہے؟ بہرحال امیر المومنین خوب, یہ 25 سال تقیہ میں, تقیہ اس وجہ سے کہ امیر المومنین کو اپنی ذات کا خوف تھا, امیر المومنین کو اپنی ذات سے خوف نہیں تھا, امیر المومنین کو اسلام کی پرواہ تھی, اسلام کا خوف تھا, اسلام کا احساس تھا. اگر امیر المومنین کو اسلام کا احساس نہ ہو تو کس کو ہوگا اسلام کا احساس؟ اگر امیر المومنین کو اسلام کی پرواہ نہ ہو تو کس کو پرواہ ہوگی اسلام کی, ایمان کی, توحید کی, رسالت کی؟ لہذا امیر المومنین نہیں چاہتے تھے کہ کوئی بھی ایسا کام ہو, کوئی بھی ایسا کام ہو, حتیٰ اپنے دور حکومت میں بھی. لہذا ہم اس کو ایکسٹینڈ کرتے ہیں کہ امیر المومنین کے پاس حکومت آ گئی, امیر المومنین کے پاس حکومت آ گئی, لیکن آپ توقع نہ کریں کہ امیر المومنین آج جو شیعت ہے, دیکھیں یہ بھی بڑا پرابلم ہے, ہر وقت ہر زمانے کو ہر لحاظ سے اسٹڈی کیا جائے گا. کوئی آ کر کے کہ بابا امیر المومنین تقیے میں تھے, دعائے سنے میں قریش نہیں پڑھ سکتے تھے, لہذا ہم بھی نہیں پڑھیں گے. توجہ کر رہے ہیں,
فرق ہے زمانہ. آج الحمدللہ حتی 12 اماموں کا جو ظاہری دور حکومت تھا, جو ظاہری دور امامت تھا, جو ظاہری دور امامت تھا, 12 اماموں کی زندگی تقیہ میں گزری ہے. حتی آئمہ آپ کے فضائل بیان نہیں کر سکتے تھے, لیکن آج الحمدللہ یہ صورتحال نہیں ہے. میں نہیں کہتا ہوں میرے بچوں اور جوانوں کو کہ چاہیے دعائے عاشورہ کو نام لے کر سعودی عرب میں جا کے پڑھیں, قطعاً غلط ہے, قطعاً غلط ہے, تقیہ کے برخلاف ہے. اور میں ایک جملہ بھی کہتا ہوں, اب ہمیں نہیں معلوم ہے, آپ اپنے گھر میں بیٹھ کر بھی, اپنے گھر میں بیٹھ کر بھی جس طریقے سے امام معصوم نے زیارت عاشورہ تعلیم دی ہے, آپ گھر میں بیٹھ کر کوئی سننے والا نہیں ہے, آپ کہے اول و ثانی و ثالث. لیکن اس کا مطلب کیا کہ ہر جگہ میں اول و ثانی و ثالث کہتا رہا ہوں تاکہ پھر جس کا جو جی چاہے اول کی جگہ کسی کو بھی لگا دے؟ توجہ کر رہے ہیں؟ نہیں, ہر چیز خود. دیکھیں اس کو درایت کہتے ہیں, میرے پاس ٹائم نہیں ہے کہ میں درایت کو سمجھاؤں, اس کو درایت کہتے ہیں. فقہا, مجتہدین, مراجعین جو ساری زندگی اپنی زندگی کو وقف کیے ہوئے ہیں. دیکھیں آج کا جو فقیہ ہے, ایک جملہ اپنے بچوں جوانوں کے لیے اور اس بات کو سمیٹ دوں, آج کا جو فقیہ ہے اور گزشتہ زمانے کے جو فقہا تھے, خوب فرق تھا گزشتہ زمانے کے فقہا اور آج کے فقیہ میں. کیا فرق ہے؟ آج کا فقیہ خوب فقہ میں آ کر اجتہاد کرتا ہے, فقہ میں آ کر اجتہاد کرتا ہے آج کا فقیہ, بلکہ ہر زمانے کا فقیہ. لیکن یاد رکھیے گا, اصول دین میں اجتہاد نہیں ہوا کرتا ہے. توجہ کر رہے ہیں؟ اصول دین میں اجتہاد نہیں ہوا کرتا, یعنی یہ کہ کل ہم تبرع کھل کر سکتے تھے, آج حالات ایسے نہیں ہیں. نہیں, تبرع کھل کر کہاں ہونا ہے کہاں نہیں ہونا, یہ مجتہد کی تشخیص نہیں ہے. یہ کون تشخیص دے گا؟ یہ ہر مکلف خود دے گا, کہاں پہ مجھے نام لینا ہے, کہاں پر مجھے نام نہیں لینا. جس طریقے سے مجتہد کا کام کیا ہے, مجتہد کا کام ہے کہ مجتہد فتویٰ دے گا کہ شراب پینا حرام ہے. ایک پانی کا گلاس ہے, ایک لکوڈ فارم میں ہے, مجتہد کے لیے, مجتہد کے لیے یہ شراب ہے, مجتہد کے لیے یہ پانی کا, یہ جو لکوڈ فارم میں ہے یہ شراب ہے. میں مجتہد کا مقلد ہوں, مجھے نہیں معلوم یہ شراب ہے یا شراب نہیں ہے, مجھے نہیں معلوم, میرے لیے پانی ہے, میرے لیے لکوڈ ہے, میرے لیے شربت ہے. یہ فقہا خود فتویٰ دیتے, اگر کسی لکوڈ فارم کے بارے میں, لکوڈ چیز کے بارے میں شک ہو جائے کہ آیا شراب ہے یا پانی ہے یا شربت ہے, خود فقیہ مجتہد یہ کہتے ہیں کہ اس کو پینا جائز ہے, اس کو پینا جائز ہے, شریعت سے کوئی گناہ نہیں ہے. ہاں لیکن اگر گھونٹ اترنے کے بعد اگر اس میں شراب کے آثار یا انسان کو پتہ چل جائے تو اب ایسا نہیں کہ چلو مجتہد نے اجازت دی, ایک گھونٹ آئے تو دو گھونٹ اور لے لیں, نہیں یہ جائز نہیں ہے. لیکن ہو میرے لیے ڈاؤٹ فل ہے, مجھے نہیں معلوم ہے, میرے لیے اس کا, اس گلاس کا پینا جائز ہے. آپ مجتہد سے پوچھیں آپ کے نزدیک کیا ہے, یہ مجتہد کے میرے نزدیک شراب ہے, آپ کے نزدیک اس کا پینا کیا ہے, میرے نزدیک حرام ہے. آپ کہیں چونکہ آپ کے مجتہد کے نزدیک اس گلاس کا پینا حرام ہے, آپ کے لیے بھی حرام ہے, یہ قیاس ہے, یہ صحیح نہیں ہے. توجہ کریں, اسی طریقے سے یہ تمام امور, یہ تمام امور مجتہد اگر کہے کہ میرے لحاظ سے اس ماحول میں, اس ماحول میں نام لینا صحیح نہیں ہے, جائز نہیں ہے, آپ کہہ کہ نہیں, نہ جان کو خطرہ, نہ مال کو خطرہ, نہ عزت کو خطرہ, کسی چیز کو خطرہ نہیں ہے, مجھے یقین ہے, مجھے یقین ہے. لیکن اس میں تو خوف بھی ہوگا, ڈر بھی ہوگا, شک بھی ہوگا, تو احتیاط کرنی پڑے گی, لیکن مجھے یقین ہے, مجھے معلوم مومنین ہے, کوئی بھی نہیں ہے. اب یہاں پر کس کا چلے گا؟ اس میں میری تشخیص چلے گی, یہ تشخیص موضوع ہے. اس میں مجتہد کا, مجتہد فتویٰ دے گا. مجتہد کا فتویٰ کیا ہوتا ہے؟ مجتہد کے لیے فتویٰ کہ جان بچانا واجب ہے, کسی شیعہ کی جان کو خطرے میں ڈالنا حرام ہے, یہ مجتہد کا فتویٰ ہے, یہ مجتہد کا فتویٰ ہے. لیکن میرا اور آپ کا ایکٹ, یہ اس کا کون ذمہ دار ہے؟ مجتہد ذمہ دار نہیں, بلکہ میں خود ذمہ دار ہوں, آپ خود ذمہ دار ہیں, آپ خود مکلف ہیں. مجتہد کہے گا کہ مغرب کا ٹائم جب سرخی سر سے گزر جائے تو مغرب کا ٹائم ہو جاتا ہے. اب مجتہد بیچارہ کراچی میں آیا پہلی مرتبہ, آپ کہیں مجتہد آپ چونکہ ہمارے تقلید, ہم آپ کی تقلید میں, بتائیے آج مغرب کتنے بجے ہوگی؟ مجتہد مجھے کیا معلوم مغرب کتنے بجے ہوگی, بتا سکتا ہے وہ؟ وہ خود بیچارہ القبلہ.com یا وغیرہ وغیرہ کوئی ایپ
एप्लीकेशन को डाउनलोड करेगा और कहेगा भाई कराची में नमाज मगरिब का ये टाइम है तो बता देगा, वो खुद एप्लीकेशन का मोहताज है। कोई इमाम मासूम तो नहीं है, वो खुद एप्लीकेशन में देख के बताएगा भाई कराची में मगरिब का टाइम इतने बजे होगा। लिहाजा अगर मुझसे के पास ना घड़ी है ना एप्लीकेशन है तो वो नमाज नहीं पढ़ सकता है। आपको इत्मीनान हो गया नमाज का टाइम हो गया, आप नमाज मगरिब पढ़िए। बस ये एक प्रॉब्लम, बराए मेहरबानी को समझने की कोशिश करें। आप लोगों से 10 बस्तर फिर गुजारिश है, हर रोज की तरह जमा से आगे आगे तशरीफ लिए हैं, दुरूद पढ़ते हुए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। छठे इमाम ने ज़ियारत आशूरा में नाम नहीं लिए, खूब ज़ियारत आशूरा में नाम नहीं लिए। क्या जिंदगी में कभी इमाम ने कोई नाम नहीं लिया? जाके बिहारुल अनवार खोलें, कई मकामात पे इमाम ने नाम लिए। अगर नाम नहीं लिया तो पता कैसे चलेगा कौन फुलान इतने फुलान हैं, कौन मलून इतने मलून हैं, कैसे पता चलेगा? और अगर नहीं बताया तो कल आपकी खिदमत में बयान किया कि ज़ियारत आशूरा में ये तहरीफ, ज़ियारत आशूरा के साथ ये खयानत, ये वजह ये है कि हमारे बच्चों जवानों को नहीं बताया गया। वरना एक कदीम बुजुर्गों से पूछे, आप किसी बुजुर्ग से पूछ लीजिए भाई, ये तो अभी आज आया ना कि अव्वल से मुराद काबिल, आपने सुना था कभी काबिल? नहीं, इस मैसेज ने हमको बताया और जिसके से हमारे जवान शक में मुब्तला हो गया। खुदारा अपनी मालूमात में इजाफा कीजिए, अपनी दीनी मालूमात में इजाफा कीजिए, कहीं ऐसा ना हो कि हमारा बच्चा और जवान हाईजैक हो जाए। याद रखिएगा, अगर उसका जिस्म हाईजैक हो जाए, उसका माल चुरा लिया जाए, उसका मोबाइल चुरा लिया जाए, फिक्र की बात नहीं, अगर उसका ईमान हाईजैक हो जाए, उसका ईमान बचाना है, ये खेल नहीं है तबर्रा, ये लानत जो इबादत इलाही है, ये वो फेल है, ये वो काम है। मैं जुमला कहता हूं जब यहां तक पहुंच गया, सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 56, एक जुमला जो हम मिंबरों से सुनते हैं, मुझे नहीं मालूम कि क्यों मिंबरों से आधा जुमला पढ़ा जाता था। कौन सा जुमला? मिंबरों से हम ये जुमला सुनते हैं, क्या अगरचे स्टेटमेंट वाइज ये जुमला सही नहीं है लेकिन बात सही है कि दुरूद एक वो वाहिद इबादत है जिसको खुदा अंजाम देता है, खुदा शरीक है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود ہے نا إن الله وملائكته خدا اور ملائکہ مل کر سورہ احزاب کی آیت نمبر 56 خوب عجیب ہے مجھے نہیں معلوم کہ جنہوں نے یہ جملہ ممبر پہ پہلی دفعہ پڑھا تھا यकीनी तौर पर स्लिप हो गया होगा। लेकिन इसके बाद वाली आयत इन्नल्लज़ीन यूज़ूना अल्लाह व रसूलहू लअनहुमुल्लाहु फिद दुनिया वल आखिरह, जिसने अल्लाह को अज़ियत दी, जिसने रसूल को अज़ियत दी, अगर खुदा दुरूद पढ़ता है तो जिसने अल्लाह को अज़ियत दी, जिसने रसूल को अज़ियत दी, खुद खुदा दुनिया और आखिरत उस पर लानत करता है। आज हम इतने पाक को पाकीज़ा हो गए, हम किसी को क्यों बुरा कहें? माशाल्लाह कुरान से ज्यादा पाक हो गए हम, कुरान से ज्यादा पाक है हम किसी को क्यों बुरा कहें? कुरान से ज्यादा, जिसको कहते देख से ज्यादा, अब जिसको भी कहते चमचा गरम या जो भी गरम, वैसा ही है या नहीं है? आज हमारे बच्चों को कहाँ लेकर जा रहे हैं हम, कहाँ लेकर जा रहे हैं? ये सुन्नत इलाही है, सुन्नत इलाही है, ये खेल नहीं है, ये रोड और रास्ते का गेम नहीं है क्या हम मजाक मजाक में बर लगाते रहे? नहीं, ये इबादत इलाही है, इबादत इलाही है। ज़ियारत आशूरा इन्नी अतकर्रबु इलल्लाह व इला रसूलिही व इला अमीरुल मोमिन व इला हसन व इलैका बिमुआलातिक व बरात मिन अदाइक, हम दुनिया में क्यों आए हैं? मैं और आप यहां पर क्या करने आए हैं? दीन लेने आए हैं। दीन लेकर क्या करना है? हम दुनिया में आए हैं खुदा का क़ुर्ब हासिल करने, खुदा का तकर्रुब हासिल करने, खुदा से नजदीकी हासिल करने। हम नमाज पढ़ते हैं, क्यों नमाज पढ़ते हैं? ताकि खुदा का क़ुर्ब हासिल हो,
خدا کی خوشی حاصل ہو، خدا کی رضا حاصل ہو، ہم ساری کی ساری عبادت کرتے کہ خدا ہم سے راضی ہو جائے۔ زیارت عاشورہ میں کیا کہا؟ زیارت عاشورہ میں کہا، یا ابا عبد اللہ انی اتقرب الی اللہ و الی رسولہ و الی امیر المومنین، میں خدا کا تقرب، میں رسول کا تقرب، میں امیر المومنین کا تقرب، میں امام مجتبی کا تقرب، اور آپ کا یا ابا عبد اللہ آپ کا تقرب چاہتا ہوں۔ کس چیز سے؟ یقین تو نماز تقرب ہے، روزہ تقرب ہے، حج تقرب ہے، لیکن زیارت عاشورہ میں جس تقرب کی بات آئی وہاں پہ نہ نماز کا ذکر ہے نہ روزے کا ذکر ہے، یقینی طور پر وہ تقرب کا ذریعہ ہے۔ لیکن زیارت عاشورہ میں کہا کہ خدایا میں تیرا تقرب، پنجدن پانچ کا تقرب کس چیز کے ذریعے سے؟ آل محمد کی محبت اور دشمنان آل محمد کی برات کے ذریعے سے۔ خدا کا تقرب ہے، یہ عبادت ہے، عبادت یہی ہوتی نا۔ اگر مثال کے طور پر عبادت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ عبادت کا مطلب خدا کے لیے اس کام کو انجام دوں۔ میں اگر نماز میں آپ کو دکھانے کے لیے انجام دوں، نماز اگر میں آپ کو دکھانے کے لیے انجام دوں، نماز قبول نہیں ہے۔ روزہ آپ کو دکھانے کے لیے انجام دوں، روزہ قبول نہیں ہے، باطل ہے۔ اسی طرح آل محمد کی محبت بھی خدا کی خوشنودی کے لیے۔ اسی طرح دشمنان آل محمد سے اگر میں برات کرتا ہوں تو آل محمد کی خوشنودی اور خود خدا کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے ہے۔ لیکن میرے بچوں اور جوان، جہاں یہ ہے وہاں پر خدا نے ہمیں اور آپ کو عقل دی ہے، کہاں پہ یہ کرنا ہے، کہاں یہ نہیں کرنا، ہر انسان سمجھتا ہے، ہر انسان سمجھتا ہے۔ ابھی آپ جائیے بازار میں، بازار میں جا کے کریں گے؟ نہیں کریں گے، حرام ہے کرنا، حرام ہے کرنا وہاں پر۔ لیکن آپ اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے اپنے بچوں کو پڑھا رہے ہیں، دین پڑھا رہے ہیں، تاریخ پڑھا رہے ہیں، آپ کیا کہیں یہ نہیں پڑھاؤں میں؟ کوئی مرضی اور فقی حرام نہیں قرار دے سکتا ہے، نہ کیا ہے۔ خدا را اگر فقی فتویٰ دے، مجتہد فتویٰ دے، تو جا کے علماء سے پوچھے کہ یہ فتوے کا مطلب کیا ہوتا ہے۔ ہم اردو میں ایک عربی لے کر آ گئے، بھائی آگے سیستانی نے یہ کہا، فلانی نے یہ کہا، کیسے؟ آپ کون ہیں؟ صحیح ترجمہ کرنے والے صحیح ترجمہ کیا ہی نہیں کیا۔ آگے سیستانی نے ایک بات کہی ہے، آگے سیستانی بہت پابند ہے اس بات کی، آگے سیستانی کے نام سے بازار گرم ہے، آگے سیستانی نے اسٹرکٹلی یہ بات کہی ہوئی ہے، جو بھی میری بات میرے نام سے منسوب ہے میں اس کو اون نہیں کرتا۔ کھل کر یہ بات کی، جائیے نجب جائے ان سے پوچھیں، آپ کے حوالے سے پوسٹ آتی ہے، حتیٰ اگر بات سائٹ کا اگر نام لوں تو آپ لوگ کے لیے مشکل کھڑی ہو جائے گی، بات سائٹ کو وہ اون نہیں کرتے ہیں۔ اب یہاں پر اگر سیستانی نے یہ فرمایا، اگر کبھی یہ اگر سیستانی نے فرمایا کہ مثلا فلاں مہینہ ہے اس میں جو کہ پتہ نہیں قرآن میں بال ہے اور بال میں یہ دعا کرو اور منہ کرو یوں ہو جائے گا اور سب بلا ٹل جائے گی، واقعا ایسے عجیب و غریب میسیجز جو کو روٹیٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ اگر سیستانی کھیل بنا ہوا نا، ابھی کیا کس کے ذریعے سے میں آپ کو کنوینس کروں؟ اب اللہ رسول کے ذریعے سے تو کنوینس ہو نہیں سکتے ہیں، تو بےچارے آگے سیستانی ہمارے ہاتھوں میں کھیل بن کر آ گئے، آگے سیستانی کا فتویٰ، آگے سیستانی کا فتویٰ، آگے سیستانی کا فتویٰ، واقعی فتویٰ سخت ہے آگے سیستانی کا فتویٰ معلوم کرنا، مشکل ہے آگے سیستانی کا فتویٰ معلوم کرنا۔ بہرحال تقیہ یہ تقیہ ہے، امیر المومنین کو تقیہ کے طور پہ یعنی دین کو خطرہ ہے، اس وقت اجتماع اسلامی کو بچا کر رکھنا ہے، نہیں کہ تو آج اجتماع اسلامی کی حفاظت ضروری ہے، اجتماع اسلامی کی ہمیشہ حفاظت ضروری ہے، بلکہ یاد رکھیے گا اجتماع اسلامی کی حفاظت ضروری ہے جب تک امام کا ظہور نہیں ہو جاتا ہے۔ آپ اور میں تقیے میں ہیں، الحمدللہ آج ماحول یہاں تک پہنچ گیا میں اور آپ کھل کر مجلس پڑھ سکتے ہیں، فضائل پڑھ سکتے ہیں، الحمدللہ یہ انشاءاللہ آہستہ آہستہ زمینہ ہموار ہو رہا ہے امام کے ظہور کے لیے۔ انشاءاللہ ایک درود پڑھ دیں محمد والے محمد والے، اعتراض کرنا میں نے آپ کی خدمت میں کہا، میرے بچے اور جوان سوال کریں، ابھی میرے بھائی نے سوال کیا وہ جواب دے رہا ہوں میں، سوال کریں، بالکل سوال کریں،
نہ آپ سننے والے معصوم نہ بولنے والا معصوم. آپ بھی میرے سننے میں خطا کر سکتے ہیں, میں بھی بولنے میں خطا کر سکتا ہوں, لیکن میں پابند ہوں, میں پابند ہوں. کوشش کروں اپنے اعتبار سے اپنے نفس اپنی خواہشات کے مطابق نہ کہوں, اپنی خواہشات کے مطابق نہ کہوں, جو میرا جی چاہ رہا ہے وہ نہ کہوں, میں جو حکم خدا ہے وہ بیان کروں. یہاں پر اصحاب امام حسین علیہ السلام, اصحاب امام حسین علیہ السلام, زہیر بن قین, زہیر بن قین جو مشہور و معروف یہی ہے کہ زہیر بن قین عثمانی تھے. اچھا ایک سوال آپ لوگوں نے بہت زیادہ آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ کوفے والوں نے خط لکھے اور کوفے کے شیعوں نے خط لکھے, جیسے لوگ اعتراض کرتے ہیں, تعجب ہے آج بھی یہ اعتراض زندہ ہے. اتنی زیادہ الحمدللہ مجالس کے باوجود, اتنی ہماری کتابیں موجود ہونے کے باوجود آج بھی ہم پر یہ اعتراض کیے جاتے ہیں, شیعوں نے خط لکھا اور نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ شیعوں نے قتل کر دیا امام حسین علیہ السلام کو. اور ابھی ایک تاریخ ہے, مجھے بہت زیادہ اس کی گہرائی میں نہیں جانا ہے, فقط اشارتاً پورا مطلب آپ کی خدمت میں بیان کر دوں. صرف اشارتاً دیکھیں, اس زمانے میں لفظ شیعہ عام معنوں میں استعمال کیا جاتا تھا. شیعہ اس زمانے میں دو قسم کے شیعہ تھے, ایک شیعہ علی تھے, ایک شیعہ عثمان تھے. شیعہ عثمان جو اس زمانے میں تھے وہ تیسری خلافت کے بعد چوتھی خلافت یعنی امیر المومنین کو خلیفہ نہیں مانتے تھے, امیر المومنین کو خلیفہ نہیں مانتے تھے. ایسے مسلمان کو شیعہ عثمان کہا جاتا تھا, ایسے مسلمان کو شیعہ عثمان کہا جاتا تھا. شیعہ علی دو قسم کے لوگ تھے. شیعہ علی ایک وہ تھے شیعہ جو امیر المومنین کو بے عنوان چوتھا خلیفہ مانتے تھے, وہ بھی شیعہ علی کہلاتے تھے, وہ بھی شیعہ علی کہلاتے تھے. اور کچھ شیعہ جو خلص تھے مخلص تھے وہ بھی شیعہ کہلاتے تھے, جیسے حبیب ابن مظاہر, جیسے بریر حمدانی, جیسے نافع, جیسے مسلم بن اوسجا, جیسے ہانی ابن عروہ, یہ سب شیعہ امیر المومنین تھے. لیکن شیعہ امیر المومنین بے عنوان چوتھا خلیفہ نہیں بلکہ بلا فصل خلیفہ مانتے تھے. اور امام علی کے بعد امام حسن کو مانتے تھے امام, اور امام حسن کے بعد امام حسین کو امام مانتے تھے. لیکن چونکہ مسلمانوں میں حسنین علیہ السلام رسول کے نواسے تھے, لہذا مسلمان ایک نواسے رسول کے عنوان سے مانتے تھے, رسول کے نواسے کے عنوان سے سارے مسلمان احترام کرتے تھے, جیسے آج بھی مسلمان احترام کرتے ہیں نواسے رسول کے عنوان سے. تو اب امام حسین کو جو وہ شیعہ کہ جو امام علی کو بلا فصل خلیفہ مانتے تھے وہ بھی امام حسین سے محبت کرتے تھے, وہ تو امامت کے قائل تھے, وہ تو امامت کے قائل تھے. اور وہ جو امام علی کے چوتھے خلیفہ کے قائل تھے, جو چوتھا خلیفہ کے عنوان سے قبول کرتے تھے, وہ امام حسین علیہ السلام کو نواسے رسول کے عنوان سے, سید شباب اہل جنہ کے عنوان سے خوب احترام تھا, قبول کرتے تھے. اور اسی وجہ سے مدینے کے اصحاب رسول واقع کربلا کے بعد جو مدینے کے اصحاب رسول تھے جو کربلا میں نہیں تھے, جب ان کو پتہ چلا کہ امام حسین شہید ہو گئے, وہ برداشت نہیں کر سکے, نواسے رسول شہید مارے گئے, یزید ملعون نے نواسے رسول کو قتل کر دیا, نواسے رسول کو شہید کر دیا. تو پھر اس صورت میں مدینے کے جو اصحاب رسول خدا تھے, رسول خدا کے جو اصحاب مدینے میں تھے واقع کربلا کے بعد, انہوں نے قیام کیا تھا, چونکہ بے عنوان مانتے تھے بے عنوان سید شباب اہل جنہ نواسے رسول کے عنوان سے. تو کوفے میں بھی اس طرح دو پارٹیز تھی, جو مخلص تھے. مجھے ایک نام بتا دے, بلینک چیک دیتا ہوں. یہ بلینک چیک میں عنوان کوئی اپنی بڑھائی کے عنوان سے نہیں کہہ رہا ہوں, کوئی ایک بتا دے جو امیر المومنین کو بلا فصل خلیفہ مانتا ہو اور سید الشہداء امام حسین کی نصرت سے ہاتھ اٹھا لے. ایک شیعہ, یہ خیانت ہے کہ یہ کہا جائے شیعوں نے خط لکھا اور شیعوں نے مار ڈالا. نہیں, یہ اصطلاح شیعہ, یہ آج
لفظ شیعہ سے مراد 12 امامی شیعہ ہے. میں نے آپ کی خدمت میں بھی عرض کیا اس زمانے میں اصطلاح تھی شیعہ عثمان. یعنی شیعہ عثمان کون تھے؟ جو تیسری خلافت کو مانتے تھے, اس کے بعد امیر المومنین کی خلافت کو نہیں مانتے تھے. تو شیعہ, لفظ شیعہ وہاں پر بھی استعمال ہوتا تھا. بس اب جب شیعہ علی استعمال ہوتا تھا تو یہ شیعہ علی شیعہ عثمان کے مد مقابل والے تھے. یعنی اس میں وہ بھی شیعہ تھے جو امیر المومنین کو بلا فصل مانتے تھے, اور وہ بھی تھے جو امیر المومنین کو چوتھا خلیفہ مانتے تھے. لہذا یہ جو خط لکھنے والے تھے مخلص تھے, مخلص ان معنوں میں کہ یزید کے مظالم سے اور یزید سے بیزار تھے. وہ چاہتے تھے کہ امام حسین علیہ السلام کوفے میں آئے اور کوفے کی حکومت کی بار دوڑ سید الشہداء امام حسین علیہ السلام کے ہاتھوں میں آ جائے. لہذا انہوں نے خط لکھے, خطوط لکھے. بہرحال بس یہ زہیر بن قین کس میں سے تھے؟ زہیر بن قین شیعہ علی میں سے نہیں تھے, کوفہ کے رہنے والے, لیکن شیعہ علی میں نہیں تھے, شیعہ عثمان میں تھے. عثمانی شیعہ تھے یہ, یعنی عثمانی تھے یہ. خوب, اب زہیر بن قین مقام ہے زرود کا مقام. راوی یہ کہتا ہے جو زہیر بن قین کا ساتھی تھا, کہتا ہے کہ جہاں امام حسین بھی مکے سے چل رہے ہیں, زہیر بن قین بھی مکے سے حج کر کے پہنچ چکے ہیں. امام حسین تو پہلے نکل گئے تھے, زہیر بن قین مکے سے حج کر کے واپس آ رہے تھے. اب زہیر بن قین, راوی ہے یعنی یہ ساتھی یہ کہتا ہے زہیر بن قین کا, کہ جہاں امام حسین قیام کرتے تھے زہیر کی پوری کوشش یہ ہوتی تھی, توجہ کیجیے گا, زہیر کی پوری کوشش یہ ہوتی تھی کہ امام حسین کے خیمے کے قریب اپنا خیمہ نہ لگائے. اگر خیمہ ہے اور امام حسین آ کر اگر اپنا خیمہ لگاتے تھے تو زہیر حرکت کر جاتے تھے, یا اگر امام حسین چلے جاتے تھے تو زہیر اپنا خیمہ لگاتے تھے. اس طریقے سے زہیر امام حسین سے اجتناب کر رہا تھا. زہیر بن قین, دیکھیے امام سید خاتم انبیاء ختم مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, کی حدیث کو سمجھیے. کیا ہے حدیث؟ بڑی مشہور و معروف حدیث کیا ہے؟ اند الحسین مصباح الہدا و سفینۃ النجات. وہ زہیر بن قین جو ہر آن اپنے آپ کو سید الشہداء سے دور کیے ہوئے ہیں, ایک ایسی مجبوری آئی کہ زہیر بن قین کو وہاں پر خیمہ لگانا پڑا جہاں سید الشہداء کا خیمہ تھا, اور یہ وہ مقام تھا جہاں زہیر کی تقدیر تبدیل ہونے کا وقت تھا. زندگی تبدیل ہو گئی. ایک مرتبہ راوی یہ کہتا ہے, زہیر بن قین کا ساتھی کہتا ہے, ہم دوپہر کا کھانا کھا رہے تھے, اچانک ایک شخص آیا اور آ کر کہا کہ اے زہیر, تمہیں حسین ابن علی بلا رہے ہیں. بس یہ سننا تھا, ہمارے لک میں وہیں رک گئے, ہمارے سر اسی طرح جھکے رہ گئے جس طرح ہمارے سروں پر پرندے بیٹھے ہوں. زہیر بن قین کہ زہیر کی بیوی وہ دیکھ رہی تھی. ایک مرتبہ زہیر کی زوجہ نے کہا, کیونکہ زہیر نے کسی طرح بھی جانے کا کوئی ارادہ نہیں تھا, زہیر کی زوجہ نے کہا ابن رسول اللہ, رسول کا بیٹا, رسول کا نواسا بلا رہا ہے اور تم نہیں جاؤ گے؟ جاؤ, سن کر آ جاؤ, اس کے بعد تمہاری مرضی ہے. اب آپ روایت سنیں, عجیب روایت ہے. زہیر بن قین اپنے خیمے سے نکلے, امام حسین کے خیمے میں داخل ہوئے, فم فلم یلبس ان انصرف. کہتے کہ زہیر امام حسین کے خیمے میں داخل ہوئے, کچھ ثانیے کچھ لمحے رکے اور واپس پلٹ کر آ گئے. کچھ لمحے, کیا نور ولایت تھا جو زہیر کے قلب میں منور ہو گیا. کچھ لمحے, روایت کا جملہ ہے, دیکھیں تاریخ کا جملہ ہے, گئے اور واپس پلٹ کر آ گئے. آ کر کہا,
زوجتی انتی طالق، ابھی زوجہ کو طلاق دی، اس کے بعد زہیر نے کہا کہ میں جا رہا ہوں حسین بن علی کے ساتھ، میرے ساتھیوں اگر تم کو شہادت لینی ہے تو میرے ساتھ جائیے، اور جو مجھ سے نہیں ملنا چاہتا ہے میرا اور آپ، میرا اور تمہارا، میری اور تمہاری یہ آخری ملاقات ہے، اس کے بعد قیامت میں ملاقات ہوگی۔ اور زوجہ سے کہا کہ میں تمہیں طلاق دیتا ہوں اس لیے کہ پھر تمہیں میرے بعد تمہارے لیے کوئی مشکل نہ ہو، اور جو کچھ مال وغیرہ دیا اور کہا کہ یہ پیسے وغیرہ لو، اور تم اپنے، چونکہ کوفہ کے رہنے والے تھے یہ لوگ، کوفہ کے رہنے والے تھے، جو ہے کوفہ کے رہنے والے تھے، زہیر مل گئے سید الشہداء امام حسین سے ملاق ہو گئے۔ کیا نور ولایت! اب زہیر بن قین کی مختلف مقامات پر، مختلف مقامات پر زہیر بن قین کا سید الشہداء کا مختلف جگہوں پہ دفاع کرتے ہوئے ہمیں نظر آتے ہیں زہیر بن قین۔ سب سے پہلے جناب حور، جناب حور سے ملاقات ہوئی راستے میں، جب جناب حور یزیدی سپاہی بن کر آئے تھے، جناب حور جب امام حسین کا راستہ روکا تو وہاں پر امام حسین علیہ السلام نے تقریر کی، ہدایت دی، امر المعروف و نہی عن المنکر کیا، اس کے بعد خود زہیر نے تقریر کی، اور زہیر نے اپنی جان کو قربان کرنے کا وہاں پر اعلان کیا اور نصیحت کی۔ اس وقت امام نے جناب حور سے کہا، اس وقت جناب نہیں تھا، اس وقت حضرت نہیں تھے، حضرت حور، حضرت حور سے امام نے کہا کہ ہمیں فلاں جگہ جانے دو، حور نے کہا کہ نہیں، میرے ساتھ جاسوس ہے، ابن زیاد کے جاسوس ہے، میں مخالفت نہیں کر سکتا، میں آپ کا ساتھ نہیں چھوڑ سکتا، میں آپ کے ساتھ، آپ کو آپ کے ہمراہ رکھوں گا۔ میں حور کا اگر موقع ملا تو آپ کی خدمت پیش کروں گا۔ حور بیسیکلی فطری لحاظ سے ایک اچھا انسان تھا، اعتبار سے اور عقیدے کے اعتبار سے نسبتاً، نسبتاً کہہ رہا ہوں میں، اچھا انسان تھا۔ اس کو نہیں معلوم تھا کہ ابن زیاد سید الشہداء کو، یزید ملعون وہ حقیقت میں سید الشہداء کو قتل کرنا چاہ رہا ہے، لیکن یہ سلسلہ چلتا رہا۔ شب عاشور آئی، شب عاشور ایک درود پڑھ دے محمد والے محمد پر، شب عاشور امام حسین کی بڑی مشہور معروف امام نے خطبہ دیا، وہ خطبہ ملاحظہ فرمائیے گا، بہت ہی اختصار کے ساتھ میں یہ خطبہ پڑھوں گا۔ پہلے تو امام نے حمد و ثنا کی، حمد و ثنا کے بعد وہ جملہ تھا جو آپ کی خدمت میں نے بیان کیا تھا، اما بعد فانی لا اعلم اصحابا اوفا ولا خیر من اصحابی، کہ سید الشہداء کہتے ہیں کہ میں نے میرے اصحاب سے زیادہ با وفا صحابی کسی کو نہیں دیکھا۔ فجزاکم اللہ عنی خیرا، امام نے دعا دی تمام اصحاب کو، یعنی یہ کب کی بات ہے؟ شب عاشور کی بات ہے، شب عاشور کی بات ہے، امام نے تمام اپنے اصحاب کو دعائے خیر دی، دعا دی، خیر کی دعا دی۔ اس کے بعد امام فرماتے ہیں الا وانی قد اذنت لکم بالانصراف فانطلقوا جميعا، یہ آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ کربلا کو سمجھیے، یہ خطبہ بڑا اہم خطبہ ہے کہ سید الشہداء کیا کہہ رہے ہیں۔ سید الشہداء فرماتے ہیں قد اذنت لکم، میں تم سب کو اجازت دیتا ہوں، کس چیز کی؟ چلے جاؤ، مجھے چھوڑ کر تم چلے جاؤ، فانطلقوا جميعا انتم فی حل، یاد رکھیے گا۔ اچھا، یہ واقعا ایسا مرحلہ ہے جہاں گفتگو کرنا بہت دشوار ہے، بہت دشوار ہے، کیوں وہ شاید میں آپ کو بتا سکوں، لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، جو امام حسین علیہ السلام کی آواز سنتا اور وہ امام حسین کی نصرت کو نہ پہنچے وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہلاکت میں پڑ جائے گا، جہنم ابدی ہے۔ جو حجت خدا کی نصرت کی آواز کو سنیں اس کے لیے کوئی محل نجات نہیں ہے۔ توجہ کیجئے گا کہ یہاں پر کس بیعت کا سوال کیا جا رہا ہے، کس بیعت کا سوال کیا جا رہا ہے کہ امام فرماتے ہیں
کہ فنتا یقو انتم جمیعن، سب چلے جاؤ، انتم فی حل من بیعتی، تم سب سے میں اپنی بیعت کو اٹھاتا ہوں، کیونکہ جو بھی آتا تھا وہ امام سے بیعت کرتا تھا، جو بھی آتا تھا اپنی نصرت اور اپنی مدد اور بیعت کرتا تھا امام حسین سے نصرت کے اوپر۔ فلیاخذ کل رجل منکم بید رجل من اہل بیتی، تم میں سے ہر ایک میرے گھر والوں کا ہاتھ پکڑو اور چلے جاؤ۔ امام حسین 71 سے مخاطب ہو کر کہہ رہے ہیں، 71 اصحاب سے مخاطب، 71 جناب علی اصغر بعون مانا ویلا، 71 اصحاب سے امام حسین مخاطب ہو کر کہہ رہے ہیں چلے جاؤ، تم سب چلے جاؤ، میں اپنی بیعت کو اٹھا لیتا ہوں، اب تم ہل میں آزاد ہو، اب تم اگر چلے گئے تو تم پر کوئی عذاب الہی نہیں آئے گا، میں اپنی بیعت کو اٹھاتا ہوں۔ دیکھیں توجہ کیجیے گا، ہاؤلاء القوم فَإِنَّهُمْ لَا يَرِيدُونَ، یہ فرزند زہرا کی مظلومیت، یہ ہے فرزند زہرا کی مظلومیت۔ کیا فرماتے ہیں امام حسین؟ امام حسین فرماتے ہیں ہاؤلاء القوم فَإِنَّهُمْ لَا يُرِيدُونَ غَيْرِي، کہ یہ جو قوم ہے اشقیا ہے، یہ جو یزیدی فوج ہے، یہ جو عمر سعد کی فوج ہے، یہ سوائے میرے خون کے کسی کے پیاسے نہیں ہے، یہ مظلومیت ہے۔ یہ کس کے پیاسے ہیں؟ کس کے خون کے پیاسے ہیں؟ مسلم اوسجا کے نہیں، حبیب کے مظاہر کے نہیں، حتیٰ آپ لوگ جانتے ہیں تاریخ، حتیٰ ابو الفضل عباس علیہ السلام، مولا ابو الفضل عباس علیہ السلام کے لیے تو شمر کا امان نامہ آیا تھا، شمر ملعون کا نامہ امان نامہ آیا تھا۔ تو یہ صرف اور صرف امام حسین کے خون کی پیاس ہے، لا یرید ہاؤلاء القوم لا یریدون غیری، انتم انجو انفسکم، تم اپنی نجات کو، تم اپنے آپ کو بچاؤ، اپنے آپ کو نجات دو، فإن اللیل، رات ہے، رات کی تاریکی میں نکل جاؤ۔ اب سنیے، میں نے آپ کی خدمت میں کیا عرض کیا تھا؟ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ جو کربلا ہے، یہ جو کربلا ہے، یہاں سید الشہداء کا خون بہنا، سید الشہداء کی قربانی، سید الشہداء کی شہادت توحید کی بقا کے لیے ہے۔ اگر وہ وعدہ الہی جو بین خدا اور حسین کے تھا، جو حسین اور خدا کے درمیان جو وعدہ الہی تھا توحید کی بقا کے لیے، وہ امام حسین، وہ کیا تھا؟ بیعت نہیں کریں گے، سید الشہداء بیعت نہیں کریں گے۔ اچھا، یہ سید الشہداء کا میں پھر آپ کی خدمت بیان کر دوں، میں اس سے زیادہ کھل کر بیان نہیں کر سکتا ہوں، یہ سید الشہداء کے زمانے کے اعتبار سے سید الشہداء کی ذمہ داری تھی۔ ہر امام کی ذمہ داری، ہر امام کی ذمہ داری فرق کرتی ہے، مختلف ہے، سید سجاد سے لے کر 11 امام تک کی سیرت کو دیکھ لیجئے، بنی امیہ کا دور، بنی عباس کا دور، آئمہ تقیہ میں رہے، آئمہ تقیہ میں رہے، خاموشی اختیار کی۔ لیکن امام حسین علیہ السلام، امام حسین علیہ السلام وقت فرق کرتا تھا، یہ اب وہ وقت آ گیا تھا کہ جس کے لیے سید الشہداء کا خون بہنا ضروری تھا۔ تبھی ہمیں ایک روایت ملتی ہے، جب آخری وقت آیا نا، جب آخری وقت آیا، کب آیا یہ آخری وقت؟ یہ آخری وقت جب تمام شہداء کے لاشیں حسین اٹھا چکے تھے، اکبر کا جوان، اکبر جوان کا لاشا، عباس کے بازو، تو اس وقت مولا حسین کے پاس ایک اختیار آیا تھا خدا کی طرف سے، خدا کی طرف سے اختیار آیا تھا، اے حسین تمہاری مرضی ہے، چاہو تو اپنی جان بچا لو، تمہارے ثواب میں کوئی کمی نہیں ہوگی۔ خود امام حسین نے فقط خدا سے ایک سوال کیا، خدا یہ بتا تیرا دین بچے گا یا نہیں بچے گا؟ تیرا دین بچے گا یا نہیں بچے گا؟
تو میں نے کہا نہیں میرا دین نہیں بچے گا. جس طرح اصحاب حسینی اپنی ہزار ہزار جانیں حسین پر قربان کر رہے بے عین ہی اسی طرح الفاظ ملتے ہیں کہ حسین کہتے ہیں میری 70,000 جانیں خدا تیرے دین پر قربان. اس لیے حسین نے عباس کو قربان کیا, اکبر کو قربان کیا, بھائی کی نشانی قاسم کا پامال لاشا اٹھایا, زینب کی چادر قربان کی. حسین نے سکینہ کے رخسار کو قربان کیا. سکینہ کی بات آئی, شبر ملون سے مختار نے سوال کیا, عجیب سوال ہے. شبر ملون سے مختار نے عجیب سوال کیا. مختار نے سوال کیا, اے شبر, اس پورے واقعے کربلا میں کبھی تجھے حسین پر ترس آیا, حسین پر رحم آیا؟ عجیب سوال ہے. وہ شقی و قلب انسان, وہ بدبخت انسان, نہ عباس کے بازو کے قلم ہونے کا ذکر کیا, نہ جب حسین قاسم کے پامال لاشے پر پہنچے اس کا ذکر کیا, نہ اس وقت کو ذکر کیا کہ جب حسین اپنے 6 مہینے کے اصغر کو پشت خیمہ دفن کرنے گئے, کسی کا ذکر نہیں کیا. شبر ملون کہتا ہے ایک مرتبہ مجھے حسین پر رحم آیا. کب رحم آیا, کب رحم آیا؟ ایک مرتبہ شبر ملون کہتا ہے جب حسین آخری ودا کے بعد جب خیمے سے نکلے نا, جب آگے نکلے نا, تو دوڑتے ہوئے ایک بچی آئی. اس بچی نے حسین کے دامن کو تھام لیا, کہا بابا آپ بھی مرنے چلے. بس اس وقت جب حسین کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے نا, اس نے مجھے ترس, اس نے مجھے تڑپا دیا, اس نے مجھے تڑپا دیا. سب کچھ حسین نے قربان کر دیا. بس اصحاب ایک مرتبہ دربار یزید میں پہنچے, سید سجاد ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہیں, پیروں میں بیڑیاں ہیں, مجھے نہیں معلوم بیویوں نے اپنے سر کو کس سے چھپایا ہے. کبھی اپنے چار روایت کا جملہ ہے کہ جب جناب زینب دربار میں داخل ہوئی نا, جب جناب زینب دربار میں داخل ہوئی اپنی آستین سے اپنے چہرے کو چھپائے ہوئے تھے. ایک مومنہ آئی بیویوں کے پاس, ایک مومنہ آئی کچھ کھجورے کچھ تام کچھ کھانے کی چیزیں لے کر پیش کر رہی ہے, اے اسیرو یہ لے لو. شہزادی زینب کہتی ہے اے مومنہ تمہیں معلوم ہے صدقہ ہمارے لیے حرام ہے. اللہ اللہ, کائنات جن کے صدقے پر زندہ ہے ان کو صدقہ دیا جا رہا ہے. آنے والی مومنہ کہتی ہے بی بی یہ صدقہ نہیں ہے بلکہ یہ میری منت ہے. میری منت یہ ہے کہ جب میں کسی غریب کو دیکھوں, کسی اسیر کو دیکھوں تو اس کو کھانا کھلاؤں. شہزادی نے کہا کس بات کی منت ہے, کس بات کی نظر ہے؟ کہا میرا بچپنا تھا, ہم مدینے میں رہا کرتے تھے, میرے ماں باپ آل محمد سے محبت کیا کرتے تھے, میں بیمار ہو گئی, طبیب نے میرے معالجے سے ہاتھ اٹھا لیا, طبیب نے کہہ دیا اب معالجہ ممکن نہیں ہے, اب تمہارا علاج کوئی ممکن نہیں ہے. میرے ماں باپ ایک مطلب دار الشفا امیر المومنین میں مجھے لے کر آئے, بنت رسول کی خدمت میں مجھے لایا گیا اور بنت رسول سے کہا کہ آپ میری بچی کے لیے دعا کیجئے. بنت رسول ابھی اپنے حجرے میں موجود ہیں کہ اسی اثنا میں حجرے میں حسین داخل ہوئے.
ایک مرتبہ بنت رسول نے حسین کو آواز دی, بیٹا حسین یہاں آؤ, یہاں آؤ اور اپنا ہاتھ اس بچی کے سر پر پھیر دو. بس ایک مرتبہ حسین نے میرے سر پہ ہاتھ پھیرا, میری ساری بیماریاں ختم ہو گئی اور آج تک خدا نے مجھے کسی بیماری میں مبتلا نہیں کیا. ہاتھ جوڑ کے کہوں گا مولا ہائے, ایک ہاتھ سکینہ کے زخموں پر پھیر دے. سکینہ کا بدن زخموں سے چور ہے, کبھی کسی کا تازیہ نہ, ارے کبھی شبر ملوم کا تماچا. کہا ہے ایسی, بس زمانہ گزرتا گیا, ہم شام آ گئے, زمانہ گزرتا گیا, دل میں تمنا رہی کہ کب آل محمد کی زیارت ہو, کب میں علی کے بیٹے حسن حسین کی زیارت کروں, حسن کی زیارت کروں, حسن علی کی, زینب ام کلثوم کی زیارت کروں. وقت گزر گیا, اب میں نے خدا سے منت مانی ہے, دو چیزوں کی منت مانی ہے, کہ یہ منت مانی ہے کہ میں غریبوں کو اسیروں کو کھانا کھلاؤں تاکہ میرا آقا تمام بلاؤں سے محفوظ رہے اور خدا ایک بار مجھے حسین کی زیارت کروا دے. بس یہ سننا تھا, زینب کی آواز بلند ہو گئی, اے مومنہ تیری منت پوری ہو گئی, انا زینب بنت امیر المومنین, ارے میں علی کی بیٹی زینب کبریٰ دار الامارہ کے دروازے پہ جو سر لٹک رہا وہ تیرا آقا حسین ابن علی. بس یہ سننا تھا, مومنہ نے کہا واہ محمد واہ علی. یعلم الذین ظلموا ای من قلب ینقلبون, سارے لائن آنسو کو باعث شفاعت قرار فرما. خدا اندر یہ واسطہ دیتے محمد و آل محمد کا, حاضر مجلس مومنونات کی تمام جائز حاجات کو پورا فرما, جو مومنونات پریشان حال ان کی پریشانیوں کو دور فرما, جو مومن و مومنات بیمار ہیں بالخصوص جنہوں نے الجماع سے دعا کے لیے کہا, خدا اندر انہیں تمام بیماریوں سے بحق محمد والے محمد شفا کاملہ اور عاجل عطا فرما. جنہوں نے اولاد صالح اولاد ندینہ کے لیے شادی کے لیے جو جنہوں نے التماس دعا کے لیے کہا, خدا اندر یہ واسطہ دے محمد والے محمد کا تمام مومنات کی تمام جائز حاجات کو پورا فرما. حاضر مجلس مومنات منتظمین کل مومن مومنات ان کے مرحومین کی مغفرت فرما, جوار معصومین میں جگہ عطا فرما, اپنی آخری حجت امام عصر و زمان کے ظہور میں تعجیل فرما, ہمیں ان کے آوان و انصار میں قرار فرما.